جاوا ورنا کبر آئے گا اتھے کن اسی نیشن کی تھری پی ویل ایک بنا اے سب تو یہ ہندوستان کی ہے کیوں کہ یہ ہندوستان اے نیشن اف ستا کے سن لے پئی ہندوستان سے کرو اسی ملک پانو ہندوستان تیکا جو نے تم دو تم دو کیا جو کرو ہندوستان تم دو اے سو روز وان نے تو سکائیں کی ماں کی اچھی کی یعنی کہاں پوز وانی میرا تصریح بنا یا پاگل گمت یا سا پوز وانا دور لو بنا پاگل گمت یا مجھے تھا مجھ شایدہ مرگزار پی کوکمت اس کو رات بنا یہ نیشنل لیڈر گسن یہ گا ایچنا اس قوم اچھ کہ کرے منو سنس وزی گاس من سمکن کیا اتیاز کرو کشی نو مصر چنس یہ پیلی پی ویل گسن ناس اچھا سیڈر یا زمین توی تیز وات آئیں گے ناس یہ وہ الطاف بخاری یا عثمان مجید یا انتہا سو کچھ اس گدا کنو خصو ہے اس مگرو پی تون دورا مپی آو سوی سو اپو سو سو تو لکن وانا سان دو ختم ایک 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 جمین جو لوگوں کی کھائی گئی ہے کسی بھی نام سے کسی بھی زور پہ چاہے پولیس کے زور پہ کھائی گئی ہے اقتدار کے زور پہ کھائی گئی ہے کسی زور پہ کھائی گئی ہے ایک ایک انچ کا حساب لیں گے ایسی بات نہیں ہے کیا سوچ گریب ہم زمین سوچ ان کون سن زمین کے کمو تمو سوچ لکن گریب ہم تمو فقط مگیا الدام ہے دیوان سے بھی اب نہیں چلے گا اب ایک عام نازا بیگم بنے گی ایک عام الطاف بخاری بنے گا ایک عام لڑکا امتیاز پرے بنے گا اب وہ دور ختم ہو گیا کہ جب کہتے تھے ناصر اسک راجوارو باسم راجواری یہاں نہیں چلیں گے راجواروں کا وقت چلا گیا وہ زوان نے قدر شکائنی پہ مان کھینی اچھی کھی تو ہی لائے اپنے چہت کے کورن جو رکھنو اسی مگر ہم نے بہت نام سے ان تو پانچ اگست پاتن پانچ تو یہ بھی عشق کرے ایسا پھر لوکن ہنس کہا کر رو نوجوان رجبان بزرگ رجبان ہندوستان کی مختلف جیلن مزد بان فکر رس میں وہ سیار گاڑی آج سے بران کے دکان رجبان ٹرانسپورٹ رجبان سوری کے ہوز بھی ہے یہ من لیڈن کہا کرس کرن اگر میں ناراض ہوں تو میں شٹوک چاہی رکھا ماندل بھی ہے یہ مجھے تھیمی تو ایتی ایسا سنواری ہیں کیا تھیمی مجھے بوٹلر مانس کھا مان یہ سنواری پٹر ایسے کنس تو بکر کے بات آن رہن رہن کیا اس پتا کھلتا کنس گئی تو ہوتا کھلتا کوکر گئی تو اور رہن کہہ جی تو جنا بتا کے رہن چودا ہی ہوا رہا تم کی کیا اکتم ہو تم ان از رائے میں شاید ایک سے کروں گے کھانا ہوں لوکا اس کنس تو بکری لوکا نرسکات کر رہن کے ایز ام قطب اس ایمان اگجورت آسو یہ کام پوز وانی میرا تصریح بنا یا پاگل گمت یا سا پوز وانا بلور لو بنا پاگل گمت یا مجھے کام شایدہ مرگزار پی کوک مت اللہ پیر سنچ نے تو پاک جائے نہیں توس اشتی کو چین چیز وانو صفحی یہ انسان اشتی سر چوکو صحیح کے لیس بنا ہو جمع شاید پانچ اور رشتہ دار رکھو مانا اس کے اس کیا گو اس کیا ستن کی رنگ کھوما ملیا کر مگر پوز پوز آسن تو اسی لئے جماعت بن رہی دلی گئی ایسا کو تو کیا اس کو دی نظر ادپس گھر سو لانن گھر سو امریکہ گھر سو ایسا مصر دلی وائی نہیں سوئے اگر ایسا زخم دلو ایسا مو دلی وائی جاؤ مل ہم تم نہیں دیش ایسا کو رات بنا یہ نیشنل لیڈر گسن یہ گئی اچھنا اس قوم اچھ کہہ کرے منو سنس وزی گاس من سمکن کیا اتیاز کرو کشی نو مصر چنس یہ پیلی پی ویل گسن ناس پوچھا سیڈر یا زمین توی تیز وات آئیں گے ناظرین وہ الطاف بخاری یا عثمان مجید یا انتہا سو کچھ اس گدا کنو خصو ہے اس مگرو پی اے وش کیوں کنو ہوتا ہے مگرو ستا جی پڑھنا کنو تا پیون پیون الطاف بخاری تو ہی عثمان مجید کیوں کنان وہاں آز وقت آن لو توائے چھتو سالا کال چھو بنا اس لارو نا الیکشن کے سوکس چھو بنا نا وہ موائل ایسے کو حکم ملارو الیکشن کیا اس ایک پیشو تب پاسا ہے اگر ایک پھر گرم ازرال ایمیل یا واپس بچوس آز یسان دمان یہ پٹن وانو ای جمعی کفیر بچون ای جمعی کفیر چھو ایمیچ اکرسی کران ای یاد رال تم جو گھر آماز یا وہ کیا یہ کیا تارو کو اسو تو ای خدمو کیا لو سنستار یا مکیا وانچ نئی تارکی ختم نئی تون دورا مکیا سو اس آپ کو سو تو ای لکن وانا سان دو ختم یہ مجھے خسرنگی سیاست کران آج تیسو خسرنگی سیاست کران اے اس کے سوچن دپا کیا
کہتاں وچ گبر سنگھ اس وچ کوسامت پتہ اس باچو ودان رہی چیز دپان چو سو جا ورنا گبر آئے گا اتے کن اسیں نیشنل ڈپٹی پی ویلے سنا اے سب کریو ہندو سانا کے کیو کے یہ ہندو سان اے نیشنل ستا کے سنے تو یہ ہندو سان سے کرو اسی ملک پانو ہندو سان تیری کر جو نے تم دو تم دو کیا جو کرو ہندو سان تم دو اے اس وقت کال ہندوستان کر چھو پاس واش پرچنا ما یوتا اس پرچنا من من نے اگر من تو سیم سب کرنا ہو کہ ماں تو سبن جو تو نہ اس بندو سان رات میں جو تو نہ بندو کرنا اتنا زلا چھو نوجوان سن شہید تو کرو ہم افسان واری ہندو سلی پانس تو رائے سلی پانس اس ماں ائے باکن پاس پانس وار مگر یہ مایو چھو تک تم ساتھ کیا کیا نام ہو تم کم نام ہو تم چھو تم زید بوشوی یم یم پام مو دیت تم پام مو دیت مگر ایمن گس یاد آسن یہ پس نام نہیں سیاست ما کلی اس یہ چھو ہندوستان سے کی چھو اس سون مقدر ہندوستان سے عام جوڑنا مگر اس ہندوستان حکمران کے ونا کو شرمنی ان پار کرن ایم حق تو جی سائیں نسیم اس سا یہ میں اس حق چھ تم جی برابر یہ یو پی ہند اس میں یہ بندی ہند اس میں یہ بنگال کس میں یہ پنجاب کس میں چوئی حق کو سے اس پر کیا جو شکا ورنہ سے پوچھا